अस्सलामुअलैकुम। दोराई के साथ मैं हूं सैयद बाकिर सज्जाद। आज मियां नवाज शरीफ साहब ने हरीपुर में जलसे से खिताब करते हुए कहा कि 2018 के इंतखाबात को सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर रेफरेंडम के तौर पे लिया जाए, जिसके ज़रिए उन्हें वजारत उज़्मा से नाअहल करार दिया गया था। आज के इस प्रोग्राम में हम देखने की कोशिश करेंगे कि मियां नवाज शरीफ कौम को क्या पैगाम दे रहे हैं। साथ ही साथ हम बात करेंगे कराची के पुलिस ऑफिसर राव अनवार की मुअत्तली और यूरोपियन यूनियन की तरफ से पाकिस्तान में इंसानी हुकूक की सूरत हाल पर गैर मामूली तौर पर नरम रवैये पर और नरम लहजे पर। इन मौज़ूआत पर बात करने के लिए मेरे साथ हैं तजियाकार अम्मार मसूद साहब और सहाफ़ी फरहान बुखारी साहब। आप दोनों को खुश आमदीद। नवाज शरीफ साहब ने आज हरीपुर में जब जलसा किया तो हमेशा की तरह से इमरान खान को और अदलिया को आड़े हाथों लिया। एक तरफ इमरान खान की तर्ज सियासत को तनकीद का निशाना बनाया, खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत की कारकर्दगी पर सवालात उठाए, सुप्रीम कोर्ट के फैसलों को उन्होंने तनकीद का निशाना बनाया। दूसरी तरफ उन्होंने अपने दौरे हुकूमत में होने वाले तरक्याती कामों का तज़किरा किया, आइंदा के वादे किए, मगर साथ ही उन्होंने गिला कर डाला कि मुझे मेरे जो कुछ उन्होंने काम किया उसका सिला नहीं मिला। तो अम्मार मसूद साहब, अब हम काफ़ी दिनों से जो ये डिस्कशंस होती हैं टीवी पर, अखबारात में, ये डिस्कस कर रहे थे कि नवाज शरीफ साहब की तरफ से अभी तक कोई वाज़ेह स्ट्रेटजी नहीं आई। लेकिन आज की तकरीर के बाद मुझे यूँ महसूस हुआ चला जा रहा है कि शायद अब उनकी तमाम तर तवज्जो 2018 के इंतखाबात की तरफ है, वही उनका तवज्जो का मरकज़ है। वो समझते हैं कि अगर अब उनको इंसाफ मिलना है तो वहीं से मिलेगा। अब पॉपुलिस्ट नारे भी आना शुरू हो गए कि मकान देंगे, इंसाफ मुहैया करेंगे, साथ साथ मोटरवेज़ का जाल बिछा दिया जाएगा पूरे मुल्क में अगर उनको एक टर्म और मिल जाती है। तो बहुत से ये काम कहीं आप ये समझते नहीं कि उनको अपने जो पीछे अभी दौरे हुकूमत था 4 साढ़े 4 साल का, उसमें कर लेना चाहिए। उन्होंने खुद एतराफ़ किया कि जब ये सारी इंसाफ की भागदौड़ उन्हें करनी पड़ रही है तो उन्हें एहसास हुआ कि ये काम उन्हें पहले कर लेना चाहिए था। भाई, ये इलेक्शन का साल है, इस वक्त इलेक्शन पे ही तवज्जो होनी चाहिए थी ना। और क्या करें, तीसरी शादी कर लें? ऐसा तो नहीं हो सकता ना। उन्हें बेसिकली जो कुछ उन्होंने पास्ट में किया, आज के जलसे में जो अहम बात हुई है, उन्होंने जो पास्ट में किया और जब ये जो एंटी एस्टैब्लिशमेंट कैंपेन को वो आगे लेकर चले हैं, वही उनका सबसे बड़ा नारा बन गया हुआ है। इसीलिए वो बार बार एक ही बात को दोहराते हैं कि एक अकामे के बेस पे मुझे निकाल दिया गया। वो उस जस्टिस सिस्टम से भी एग्री नहीं कर रहे। दूसरा, साथ साथ वो अपनी कारकर्दगी भी गिनवाना चाहते हैं। जब वो ये जुमला कहते हैं कि 70 साल में किसी शख्स ने उतना काम नहीं किया जितना हमने 4 साल में किया, फिर उसके बाद वो अपने कारनामे गिनवाते हैं, जिसमें से बहुत सारी बातें दुरुस्त भी हैं। अगर आप बिजली के बहरान को करें तो 2013 में लोगों का सबसे बड़ा मसला ये था कि किसी तरह लोड शेडिंग ख़त्म हो जाए। अब उसमें बेइंतहा हद तक कमी वाक़ हुई है। इसके अलावा सी पैक का प्रोजेक्ट है, इसके अलावा मोटरवेज हैं। तो ये जाहिर है उनके कारनामे हैं, उन्होंने इसका पॉलिटिकल एडवांटेज लेना है। लेकिन जो इंटरेस्टिंगली अच्छा काम ये कर रहे हैं कि इट्स अ ग्रेट पॉलिटिकल स्ट्रैटजी कि इस वक्त हुकूमत PMLN की है। इंटरेस्टिंगली अपोजिशन भी PMLN की है। उन्होंने अपने आप को पोजीशन इस तरह किया है कि हुकूमत होने के बावजूद वो एजिटेशन का नारा लगा सकते हैं, वो एंटी इस्टेब्लिशमेंट होने का नारा लगा सकते हैं। और शायद उन्हें इस बात का इल्म है कि ये नारा पाकिस्तान की आवाम में बहुत मकबूल है। 3 जलसे यहाँ पे मुझे एक मुहावरा भी याद आ रहा है, लेकिन मुनासिब नहीं होगा शायद। अगर मुनासिब नहीं होगा तो फिर ना कहें, कवा चला हंस की चाल। लेकिन मैं आप दोनों एट द सेम टाइम अपने ऊपर रोल नहीं रख सकते। नहीं, आपने या तो कहना है कि मैं हुकूमत करता हूँ, मैं डिलीवर करता हूँ, या आपने इदारों को तनकीद का निशाना बनाना है। उसमें आप देखिए ना, जब शाहिद खाकान अब्बासी साहब जो वज़ीर आज़म पाकिस्तान है, वो भी बड़े वसूख के साथ जलसे में खड़े होकर कहते हैं कि हमारा वज़ीर आज़म
दरअसल नवाज शरीफ है। इसका मतलब है कि पूरी पार्टी का एक माइंड सेट बन चुका हुआ है और एक शख्स फोकस है। जो ज़्यादती उनके ख्याल में अदालती निज़ाम के ज़रिए उनके साथ की गई है, वो उसके बारे में एजिटेट करना चाहते हैं और लोगों को बताना चाहते हैं। एक मिनट, अगले सवाल पे जाने से पहले 3 जलसे हुए जो बहुत अहम हैं, जिनका जिक्र होना चाहिए। एक जलसा तो हुआ लाहौर में, जिसमें 7-8 सियासी जमातें बड़ी, वो उसके ऊपर हम बाद में तफसील से बात कर लेते हैं। लेट मी फिनिश। वो 7-8 जमातें हुई और तकरीबन 1500-1000 लोग वहाँ पे जमा कर सके। दूसरा हब में हुआ जो बिलावल जरदारी ने किया, और उन्होंने पॉलिटिकली थ्रेटिकली सबसे दुरुस्त बातें की हैं, लेकिन उन दुरुस्त बातों का इम्पैक्ट नज़र नहीं आ रहा। तीसरा जलसा जो है वो आज यहाँ पर हुआ हरीपुर में। उसमें एक जुमला याद रखिएगा, 2018 के इलेक्शन के हवाले से मरीम नवाज ने आज कहा कि खाली कुर्सियां वोट नहीं डालती। चले, वो तो एक डिबेटेबल चीज़ है। अच्छा, आप ये आज, क्योंकि जो ये जो 65 साल में उतने काम नहीं हुए जितने हमने पिछले 5 साल में कर डाले, ये वज़ीर आज़म ने भी आज कहा, आप क्या इस परसेप्शन से एग्री करते हैं या आप कोई डिफरेंट व्यू इस पे रखेंगे? देखिए, कहने में क्या हर्ज है, और एक पंजाबी का ये जुमला है जो कि मेरे ख्याल में मुनासिब होगा यहाँ कहना कि ना खेडांगे ना खेडन देंगे। यही नवाज शरीफ साहब की इस वक्त सियासत है। यानी इस जुमले पे दारोमदार उनके तरीक़े का है कि जी वो उन्होंने अपने आप को और उनकी पार्टी के लोगों ने उन्हें लाजिम व मलजूम बना दिया है मुल्क की जमहूरियत के साथ, और अगर वो नहीं होंगे इस जमहूरियत का हिस्सा और क़यादत की पोजीशन में नहीं होंगे तो कुछ भी नहीं, जो कि एक बड़ी अजीब सी सूरत हाल बनी हुई है जिसका कुछ सर पैर नहीं है। जिन कामयाबियों की बात करते हैं उसके साथ ही साथ फिर आप ये भी देख लें कि पिछले 5 साल में पाकिस्तान की तारीख़ को जितना मखरूज़ किया गया वो गुज़श्ता 65 साल में उतना औसतन फ़ी साल मुल्क को, हर साल मुल्क को मखरूज़ नहीं किया गया। इससे बड़ी तबाही क्या हो सकती। इस्लाहात की बात करते हैं, ये मोटरवेज़ और दूसरा मेट्रो बसेज, ये खर्चे वाले प्रोजेक्ट्स हैं। आपने कर्ज लिया, एक प्रोजेक्ट बना दिया, लेकिन इस्लाहात में लेकिन जो चीज़ मुझे थोड़ी सी उसमें ट्रबलिंग लगती है कि नवाज शरीफ साहब ने, जो भी लीडर आता है कहता है मैंने ये करा दिया, मैंने ये करा दिया। पैसे, जो पैसा होता है टैक्सों का, वो हमने दिया होता है। तो लेकिन बात ये है कि जनाब वो इस्लाहात भी नहीं हुई ना। जो 20% टैक्स पेयर्स में इजाफे की बात करते हैं हुकूमत कहती है, वो भी बिल्कुल एक मजाक है, क्योंकि मुल्क की 20 करोड़ से ज़्यादा आबादी है, उसमें 15 लाख लोग जो हैं मुश्किल से, वो भी झूठे और सच्चे मिला के वो टैक्स देते हैं। तो कामयाबियाँ इतनी नहीं हुई, मुल्क में कोई इनकलाब नहीं आया। जहाँ पे अमार साहब ने बात की लोड शेडिंग की, ये बहरहाल हकीकत तो इसकी एक अपनी जगह पे वाज़ेह है कि आजकल लोड शेडिंग कम हो रही है, लेकिन अभी ये देखना बाकी है कि ये क्या कोई ये चाल है इसमें कि आजकल सप्लाई बढ़ाने के लिए प्राइवेट पावर प्रोड्यूसर्स को ज़्यादा पैसे इशू किए जाएं, दिए जाएं, ताकि मुल्क में एक थोड़ी सी एक सूरत हाल बन जाए, एक आर्टिफिशियल थोड़ी सी उसकी लोगों को सेटिस्फैक्शन प्रोवाइड की जाए कि ये मसनूई है या वाकई ऐसा हुआ है। फिर ये सर्दियों के दौरान, एक मिनट में ज़रा, सर्दियों के दौरान फिर आजकल जो गैस की सूरत हाल है कि घर घर में लोड शेडिंग है। आजकल तो वैसे ही भाई गर्मियों के मुकाबले में कंजम्पशन कम है, क्योंकि एयर कंडीशनर नहीं चलते, आइस प्लांट्स नहीं चलते, लेकिन आजकल जो गैस की लोड शेडिंग हो रही है, और उससे ख़ास तौर पे जो गुरबा की आबादियाँ हैं वहाँ पे जो सूरत हाल है वो भी आप जाके देख लें। सब इन सब मसाइल पे हम दोबारा से जब ब्रेक के बाद वापस आएंगे तो अपनी गुफ्तगू जारी रखेंगे। अभी थोड़ी देर के लिए ब्रेक पे चलते हैं। वेलकम बैक। ब्रेक पे जाने से पहले हम PMLN की पॉलिटिकल स्ट्रेटजी पर बात कर रहे थे और अभी उसी मौजू पर बातचीत जारी रखेंगे। अमार साहब एक पॉलिटिकल लीडर हैं कि वो पार्लियामेंट को उन्होंने क्रिटिसिज्म का निशाना बनाया, बुरा भला कह रहे हैं, और अब तो उनके पार्टी के अरकान पार्लियामेंट के अंदर भी वही अल्फाज इस्तेमाल कर रहे हैं। दूसरे लीडर ने सुप्रीम कोर्ट को और अदलिया को निशाना बनाया हुआ है। हमारे ये जो कौमी लीडर हैं उनका इदारों की तरफ ये रवैया हमें किस तरफ लेके जा रहा है? खुद मियाँ साहब ने आज कहा कि उन्होंने तो कौम का अखलाक ही बिगाड़ दिया है, तो वो खुद भी वही काम नहीं कर रहे इदारों के साथ इस तरह का रवैया। देखिए, ये रेसिप्रोकल चीज़ें हैं। पहली बात तो ये है कि वो जो पहले इमरान खान की बात कर लेते हैं कि उन्होंने जो कहा कि पार्लियामेंट पे लानत हो,
بہت برا لفظ ہے، ایسا لفظ استعمال نہیں کرنا چاہیے. اور میں نے کل اپنے پورے پروگرام میں یہ لفظ نہیں کہا. ہاں لیکن میں آپ کے اعزاز میں اس پروگرام میں ضرور کہنا چاہتا ہوں کہ اس کے بعد مجھے المیہ یہ لگا کہ اس سے اگلے دن شرمندگی ہونی چاہیے تھی. یہ کوئی اچھا لفظ نہیں ہے، جیسے آپ نے بالکل رائٹلی اپنے پروگرام میں یہ لفظ استعمال نہیں کیا. تو اگلے دن جو عمران خان صاحب کا بیان آیا، انہوں نے کہا کہ لعنت بہت چھوٹا لفظ ہے، اور یہ چونکہ ایک لیڈر کے الفاظ نہیں، ایک کافی حد تک کرٹیسزم کر چکے ہیں. اب ذرا نواز شریف صاحب کا ایکسپلین کر دیں کہ کیا جواز. انہوں نے یہ بھی کہا، اس بات کو ختم کر کے آگے بڑھتے ہیں، انہوں نے کہا کہ اس سے بڑا لفظ ہونا چاہیے، تو جو کہ بہت ہی خطرناک بات ہے. اس سے سوسائٹی پہ کیا اثر پڑ رہے ہیں. نواز شریف صاحب کا کیس جو ہے نا وہ بڑا جسٹ کیس ہے میری نظر میں. آپ کو بالکل اختلاف رائے کا حق ہے. وہ یہ ہے کہ اگر ہمارے پاس یہ اچانک ایک پاناما کیس آتا ہے جس میں 450 لوگوں کا ذکر ہوتا ہے، اور آپ صرف ایک شخص کا احتساب کرنے کے نام پر آپ ایک شخص کو نشانہ بناتے ہیں، اور پھر ایک جے آئی ٹی بنتی ہے جو بڑی مشکوک قسم کی بنتی ہے، پھر ایک تصویر لیک ہوتی ہے جس کا آج تک کسی کو نہیں پتہ چل سکا کہ وہ کس نے لیک کی ہے، اور جس طرح اس کیس کا فیصلہ ہوا آج تک کرپشن پاناما میں نواز شریف کا نام نہیں ہے. لوگوں کو یہ بات پتہ ہونا چاہیے. یہ ایک کیس تھا، یہ ادارے نے یہیں رہنا ہے. نہیں، آپ اس کو جواز بنا کے ادارے کو تو نہیں ہدف تنقید بنا سکتے. اگر آپ کے ساتھ کوئی ادارہ زیادتی کرے تو آپ نے ادارے کے بارے میں ہی بات کرنی ہے نا. وہ ابھی بھی میں آپ کو بتاؤں کہ ہی از بینگ ویری سینسیبل. وہ آپ نے جی ٹی روڈ کی ساری ریلی اگر فالو کی ہو، آئی ایم شیور آپ نے فالو کی ہوگی، سارا رستہ لوگوں کو بتاتے رہے ہیں کہ میں لوگوں کو بتاؤں گا کہ اس نظام کے ساتھ، اس معاشرے کے ساتھ، اس سماج کے ساتھ کیا کھیل کھیلا جا رہا ہے. لیکن ابھی تک انہوں نے وہ باتیں کی نہیں ہیں. اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ وہ جو اداروں کے ٹکراؤ کی طرف ان کا نعرہ بالکل درست ہے یار، اور اس پہ کام ہونا چاہیے. کتنے برس ہو گئے ہیں، 70 برس ہو گئے ہیں، ہم کوئی پرائم منسٹر اس ملک میں رہنے نہیں دیتے. ساری کرپٹ بدنیت لوگ ہمیں ملتے ہیں. ایسا نہیں ہو سکتا. البتہ جب ہم سوشل ایشوز کی بات کرتے ہیں نا تو یہ بات بالکل درست ہے کہ انہیں زیادہ کام کرنا چاہیے تھا. نہیں، اس کے اوپر تو ہم سب کو ایگریمنٹ ہے. بخاری صاحب، نواز شریف صاحب آج بھی جلسے میں لوگوں سے پوچھے تھے کیا میں اہل ہوں. ان کو شاید چند ہفتے مزید انتظار نہیں کرنا چاہیے کہ احتساب عدالتوں کے فیصلے کے ذریعے شاید انہیں اپنے سوال کا جواب کہ مجھے کیوں نکالا، شاید ان کو جواب مل جائے. اور ایک چیز یہ بھی مجھے واضح کر دیں کہ ہم ہمیشہ اکاؤنٹیبلٹی اور ووٹ کے تقدس کو ساتھ ایکویٹ کیوں کر دیتے ہیں. دیکھیے، وقت کیونکہ مختصر ہے، یہ ایک لمبی بحث ہو سکتی ہے. مرحومہ بے نظیر بھٹو سے ایک دفعہ میری بات ہوئی ان کے اپنے ماضی کے بارے میں. ان کے والد کو پھانسی دی گئی. سپریم کورٹ کا ایک فیصلہ تھا جو کہ بعد میں متنازع ہوا. اور بے نظیر بھٹو کے بارے میں تاریخ یہ بتاتی ہے کہ 1990 میں جب انہیں نکالا گیا تو انہوں نے عدلیہ کو ہدف تنقید بنایا. کینگرو کورٹس کا نام انہوں نے ان عدالتوں کو دیا جہاں پہ ان کے مقدمات چلنا مقصود تھے. لیکن کچھ ہی عرصے بعد انہوں نے جب اپنے رفقا سے مشاورت کی تو پھر انہوں نے یہ فیصلہ کیا کہ عدلیہ کے ساتھ ٹکراؤ میں نہیں جایا جا سکتا. اور بالآخر آپ نے دیکھا کہ 1990 میں بے نظیر بھٹو کو نکالا گیا. 6 مہینے تک تو یہ 6 سے 8 مہینے کا عرصہ تھا جو تنقید ہوتی رہی. اس کے بعد وہ تنقید سے پیچھے ہٹ گئیں. یہ ہے سیاست. یہاں پہ جو آج جو ہم دیکھ رہے ہیں کچھ عرصے بعد اس روش میں تبدیلی، بھائی مجھے نہیں پتا کیا توقع کی جا سکتی ہے نواز شریف صاحب سے. ان کا تو مطلب کسی حد تک آوے گا آوے ہی بگڑا ہوا ہے، لیکن وہ ایک علیحدہ بحث ہے. دیکھیے نا، عجیب صورتحال ہے کہ وزیر اعظم کہتے ہیں میں وزیر اعظم نہیں ہوں، وہ جو نااہل ہو گئے وہ وزیر اعظم ہیں. ایک عجیب سی کھچڑی بنی بھی ہے. نواز شریف صاحب سازش کی بات کرتے ہیں، پھر سازش کا پوری طرح بتاتے بھی نہیں. پھر جس ادارے لیکن انہوں نے نہیں کہا نا، وہ اس لیے بھائی اس لیے کیونکہ یہ مذاق بنا ہوا ہے نا. بتائیں پھر وہ اسٹیبلشمنٹ، لفظ اسٹیبلشمنٹ اس ملک میں بین ہونا چاہیے، کیونکہ جب اسٹیبلشمنٹ کا نام لوگ لیتے ہیں تو وہ اصل میں ان کا اشارہ ہوتا ہے فوج کی طرف. یہ آپ کو بھی معلوم ہے، مجھے بھی معلوم ہے، عمار صاحب بھی میرے سے اتفاق کریں گے. تو پھر کھل کے کہیں کہ جی فوج نے سازش کی ہمارے خلاف، مجھے نکالا. اب آپ پھر سازش ثابت کریں، اس کا ثبوت دیں. اور اگر آپ اسے ثابت نہیں کر سکتے تو پھر یہ کیا روز کا آپ نے مذاق بنایا ہوا ہے، پھر آپ اس کو ختم کریں. مسئلہ یہ ہے کہ نواز شریف صاحب نظام کو اور نظام کو جس طرف لے کے جانا چاہیے، وہ جو ہماری جو ملک و قوم کی جو ضروریات ہیں اس وقت جو صورتحال ہے، نہ تو وہ سمجھ رہے ہیں، نہ گزشتہ 5 سال کی اپنی کوتاہیوں کو تسلیم کر رہے ہیں.
نہ یہ سمجھ رہے ہیں کہ پارٹی میں بھی آخر ایک موقع تو ایسا آئے گا، اور ابھی کچھ نہ کچھ شواہد ملتے ہیں آج کل بھی. ابھی پارلیمنٹ کا جو پیچھے سیشن ہوا، کئی لوگوں سے میری بات ہوئی، نون لیگ کے کئی دوست، ہمارے بھی دوست ہیں، وہ تنگ آئے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ یہ جو ٹکراؤ کی طرف لے جایا جا رہا ہے، یہ نہ پارٹی کے لیے اچھا ہے، نہ ملکی سیاست کے لیے اچھا ہے، نہ جمہوریت کے لیے اچھا ہے، نہ ملک کے لیے اچھا ہے. شہباز شریف صاحب کا معاملہ ایک عجیب سا ہوا ہے کہ وہ شہباز شریف صاحب مستقبل کے وزیر اعظم ہیں بھی اور نہیں بھی. پھر لاہور میں جو صورتحال ہوئی بھی ہے، جو ماڈل ٹاؤن کے 14 بھائی شہادتیں ہیں، کوئی مذاق نہیں ہے. میں یہ پولیٹیکل سٹیٹمنٹ نہیں دے رہا، یہ ایک حقیقت ہے. جمہوریت وہ ہے کہ دنیا میں کئی آپ کو ایسے جمہوری ملک ملیں گے جہاں پہ تھوڑی سی لغزش کے نتیجے میں سیاستدان اپنا منصب چھوڑ دیتے ہیں اور پرائیویٹ لائف میں چلے جاتے ہیں، کوئی آسمان نہیں کرتا. یہ جو یہاں پہ مذاق ہوا ہوا ہے نا کہ جی نواز شریف صاحب ملک کی جمہوریت کے لیے لازم و ملزوم ہے، یہ کیا مذاق بنا ہوا ہے بھائی؟ آپ نے اور عمار صاحب نے بالکل صحیح کہا پیناما لیکس کے بارے میں کہ 450 افراد تھے، صرف نواز شریف صاحب ملے تھے کنویکٹ کرنے کے لیے، تو باقی جو 449 ہیں اب تو وقت آ گیا ہے کہ انہیں بھی کرنا چاہیے. نیوٹرلٹی ثابت کرنی ہے. گو کے 450 میں ایک ہی وزیر اعظم تھے، 450 وزیر اعظم تو نہیں تھے، تو صفائی اوپر سے شروع ہو، لیکن یہ کہ پھر آگے صفائی ہونی چاہیے. اگر نام آ گئے، پبلک ریکارڈ میں نام آ گئے، 449 اور لوگ ہیں، تو پھر ان کے خلاف بھی ایکشن ہونا چاہیے کہ کہاں سے پیسہ آیا، لوگ کدھر سے لے کے گئے. عمار صاحب، یہ آج ایک بڑا انٹرسٹنگ چیز میں نے دیکھی، شاید پہلے بھی جلسوں میں کرتے رہے ہوں، میں نے نوٹس نہیں کی، کہ انہوں نے ہاتھ کھڑے کروا کے کہا کہ 30 سال سے کم کتنے لوگ ہیں. میرے اندازے میں وہ یہ بتانا چاہ رہے تھے کہ یوتھ میرے جلسے میں بھی آئے ہوئے. یوتھ کتنا بڑا فیکٹر ہوگا 2018 کے؟ 2013 میں تو بہت زیادہ تھا، اور اس بات کو ماننا چاہیے کہ عمران خان نے بہت زیادہ موٹیویٹ کیا تھا 2013 کے زمانے میں یوتھ کو. اور وہ لوگ جو کبھی الیکشن پروسیس میں انٹرسٹ نہیں لیتے تھے، ووٹ ڈالنے کے لیے نہیں جاتے تھے، الیکشن والے ڈے کو صرف ایک ہالیڈے تصور کرتے تھے، وہ لوگ نکلے تھے. لیکن عمران خان نے بدقسمتی سے، ان مائی پرسنل اوپینین، اس سارے کلاؤڈ کو ضائع کر دیا. عمران خان اب اتنے مقبول نہیں رہے. اس زمانے میں اپنی تمام تر مقبولیت کے باوجود اگر انہوں نے 32 سیٹیں لی تھیں، اب یہ تو عام سی بات ہے، آپ بھی اس بات سے اتفاق کریں گے کہ وہ جو 2013 والی ہوا تھی وہ اب نہیں ہے عمران خان کے ساتھ. تو اس کا مطلب ہے کہ 32 سے سیٹیں کم ہی ہوں گی، بالکل صاف سی بات ہے. اچھا، جب لاجک یہ کہتی ہے تو پھر یوتھ، آپ جو ٹاپ سلاٹ ہے وہ کبھی خالی نہیں رہتا. اگر یوتھ کو عمران خان موٹیویٹ نہیں کر پا رہے اس وقت، تو ظاہر ہے پھر نواز شریف نے کرنا ہے، پھر مریم نواز نے کرنا ہے. اس کا طریقہ الیکٹرانک میڈیا بنے، ایجیٹیشن بنے، اینٹی اسٹیبلشمنٹ کیمپین بنے، یا سوشل میڈیا کرے. میں آپ کو یہاں پہ یہ بات بھی بتانا چاہتا ہوں کہ سوشل میڈیا پر جو مریم نواز کا کام ہے وہ دیٹ از انارمس. اس سے لوگ اٹریکٹ ہوئے ہیں دوبارہ پولیٹیکل پروسیس کے بارے میں، اور یہ بات ضرور ہونی چاہیے تھی. ٹاپ سلاٹ کبھی خالی نہیں رہے گا. چلے بخاری صاحب، آپ بتائیں کہ 2018 میں یوتھ تو ایک فیکٹر ہوگا، لیکن سب سے بڑا چیلنج کیا ہوگا تمام پولیٹیکل پارٹیز کے لیے، نون لیگ کے لیے صرف نہیں؟ تمام طور پولیٹیکل پارٹیز کی دیکھیے، پاکستان کی تاریخ میں پچھلے 8 سے 10 سال میں، اور خاص طور پہ 2013 سے آج 2018 میں جو ایک تبدیلی آئی ہے وہ ویزیبلٹی کی ہے. کہ آپ چھوٹے چھوٹے دیہات میں بھی جائیں پچھلے 10 سال میں، تو وہاں پہ ایک بہت بڑی تعداد کیبل ٹی وی یا سیٹلائٹ ٹی وی کے ذریعے جگہ جگہ پہ ایسے دیہاتوں میں آپ کو ٹی وی چینلز، ڈان نیوز اور چینلز ملیں گے، پرائیویٹ ٹی وی چینلز جو کہ ماضی میں نہیں تھے. ایسی جگہوں پہ جہاں پہ لوگ پڑھ نہیں سکتے لیکن وہ ٹی وی دیکھ رہے ہیں. اور سوال یہ ہے کہ کیا اس صورتحال کے نتیجے میں کوئی ووٹر بیہیویئر پہ فرق پڑے گا یا نہیں؟ جو ہمارا ووٹر ہے وہ زیادہ انفارمڈ ہوگا، بہتر چوائسز کر سکے گا. یہ بہتر چوائسز کرنے کی امید رکھی جا سکتی ہے، لیکن اس کے ساتھ ایک اور بھی چیلنج ہے، اور وہ یہ ہے جو میڈیا نے 2013 میں میں سمجھتا ہوں بڑی غلطی کی تھی، وہ یہ کہ ویزیبلٹی، کسی بھی پارٹی کی ویزیبلٹی کو معیار بنا لیا تھا ان کی کامیابی کے حوالے سے. پی ٹی آئی کے بارے میں لوگوں نے کہا، کتنے لوگوں نے آ کے ٹی وی چینلز پہ جناب یہ اس توقع کا اظہار کیا کہ جی پی ٹی آئی حکومت بنانے چلی، وہ آخر میں جیسے فرما رہے ہیں 32 سیٹیں ہی ملیں. کیونکہ ٹی وی چینلز پہ ویزیبلٹی کا یہ مطلب تو نہیں ہے کہ وہ اتنے ہی ووٹس ملیں گے. چلیں بخاری صاحب، ایک بریک پہ چلتے ہیں، اور جب بریک سے ہم واپس آئیں گے تو کراچی کے پولیس آفیسر راؤ انوار کی معطلی پر بات کریں گے.
वेलकम बैक। कराची के पुलिस ऑफिसर एसएसपी अनवार राव को मुअत्तल कर दिया गया। उन पर इल्ज़ाम था कि उन्होंने नकीबुल्लाह महसूद को एक एनकाउंटर में मारा। ये फैसला वहाँ के इंस्पेक्टर जनरल ने एक इंक्वायरी कमीशन की सिफारिशात पर किया, जिसमें कहा गया था कि अगर इनको ओहदे से ना हटाया गया तो शायद उस जो इन्वेस्टिगेशंस हैं वो उस तरह से ट्रांसपेरेंट और इंडिपेंडेंट ना हो सके। अमर साहब, जो उन्होंने अभी राव साहब ने जो प्ली ली थी वो ये उन्होंने डिनाई नहीं किया कि मैंने इसको एनकाउंटर में मारा है। उन्होंने सिर्फ ये कहा कि एक तालिबान था। क्या अगर तालिबान भी था तो कहाँ पे, किस सिविलाइज्ड माशरे में एक्स्ट्रा जुडिशियल किलिंग की स्पेस है? इस कहानी में सिर्फ एक अफसोसनाक पहलू है, वो ये है कि इनको इतनी देर से क्यों मुअत्तल किया गया। इनका अपना जो कैरेक्टर है और इनकी जो हिस्ट्री है, इनको बहुत पहले मुअत्तल हो जाना चाहिए। दूसरी बात ये है कि इस समाज में ये बात बहुत आसान है कि किसी शख्स पे दहशतगर्दी का इल्ज़ाम लगा देना, किसी को काफिर करार दे देना, किसी को गद्दार करार दे देना, ये बहुत ही आम सी बातें हैं। और उसके बाद इन लोगों के साथ जो मर्जी सलूक किया जाए, तो ये बहुत खौफनाक रुझान है। राव अनवर ने जो कुछ किया, और आपको पता है कि वो जो खूबसूरत खुबरू नौजवान नकीब था, उसका आज तक वो खुद उसका फेसबुक अकाउंट आप देखिए, उस अकाउंट पे वो आपको बता रहा है कि मैं इस वक्त यहाँ जा रहा हूँ, मैं अपने दोस्तों को मिलने जा रहा हूँ, आज यहाँ पर ये फंक्शन है। कोई चीज़ उस पर छुपी नहीं है। और आप सिर्फ किसी एक खदशे के बिना पर, किसी शक के बिना पर लोगों को इस तरह मारते जाएं, तो ये मुअत्तली बहुत देर से हुई है। इन साहब का जो किरदार है और माजी में जो इन्होंने किया है, और ये सब जानते हैं कि इनकी कड़ियाँ कौन हिलाता है, तो इनको बिल्कुल सज़ा होनी चाहिए। किसी भी महज़ब माशरे में पुलिस को इस तरह अंधाधुन लोगों को कत्ल करने का हक नहीं है। भाई साहब, इसी बात को आगे जारी रखते हुए इन्होंने कहा कि उनकी एक बदनामी है, वो उनको कहा जाता था कि वो एनकाउंटर स्पेशलिस्ट हैं। हुकूमतें इन ऐसे लोगों को क्यों बर्दाश्त करती हैं? क्या ये पॉलिटिकल इनकी लिंकेजेस हैं? अब तो बात हो रही है कि उनके ओवरसीज अकाउंट्स भी देखे जाएंगे और भी बहुत कुछ जो इनके लिंकेजेस हैं वो भी एक्सप्लोर होंगे। तो क्या इसमें पॉलिटिकल इंटरफेरेंस का नतीजा है कि इस तरह के लोग अभी तक अपने ओहदों पर कायम हैं? देखिए, पहली मिसाल नहीं है। पाकिस्तान की तारीख़ में पहले भी वाक़यात, बेशुमार वाक़यात मिलते हैं पुलिस इनकाउंटर्स के, जिन पे शक व शुबे का इजहार किया गया है। कोई पहली दफ़ा नहीं हो रहा, पहले भी हो चुका है किसी तरह के किसी मुतनाज़ा सूरत हाल में वो मुलजिम है, लेकिन मुजरिम तो उसे अदालत ठहराएगी ना, कि अदालत में जाके उसका जुर्म साबित होगा, तब वो मुजरिम होगा, तब उसे सज़ा मिलेगी। हम उनकी नोटराइटी की बात कर रहे हैं ना, कि वो बदनामी पे बदनाम है। यहाँ पे तो बदनामी पे ये कत्ल किए जाते हैं। अब ये राव अनवर का आप मामला ले रहे हैं, 2014 में मॉडल टाउन की किलिंग से क्या हुआ था। अभी हाल ही में जो मेरे ख्याल में एक पंजाब में एक दो ऐसे वाक़यात हुए हैं, उनके बारे में आप क्या कहेंगे? माजी में सिंध में जो वाक़यात हुए हैं उनके बारे में क्या कहेंगे? और इस तरह के जो वाक़यात हुए हैं, सवाल ये है कि आपके निज़ाम में वो कौन सी गैप्स हैं, वो कौन सी खामियां हैं जिनके नतीजे में आपको ये नतीजा भुगतना पड़ रहा है, जो कि कोई अच्छा नतीजा नहीं है। पुलिस का ये काम नहीं है कि एक पुलिस अफसर ये फ़ैसला करे कि जनाब फ़लाँ शख्स की ज़िंदगी लेनी और फ़लाँ की नहीं लेनी, फ़लाँ इस काबिल है कि उसे कत्ल किया जाए और फ़लाँ को ना किया जाए। लेकिन उसमें सिर्फ़ और सिर्फ एक शख्स पे फोकस करना, राव अनवर को बदनामी ठीक है उनकी थी, लेकिन आप उन्हें अगर प्रोसिक्यूट कर भी देते हैं, और लेकिन आप निज़ाम की इस्लाह नहीं करते। नहीं, मैं अभी अमार से थोड़ा सा इस पर राय ले लूँ। अमार साहब, जो आपने अभी सुन रहे होंगे, एडी ख्वाजा को जो वहाँ के इंस्पेक्टर जनरल हैं, वो पिछले 1 साल से बारहा कोशिश हो चुकी है हटाए। उसमें से एक फैक्टर ये राव अनवर साहब भी थे, जिनको मुअत्तल किया गया, तो फिर सिंध हुकूमत ने प्रेशर डाला कि जी इनको बहाल किया जाए। ये मसला क्या सिंध स्पेसिफिक है या पूरे मुल्क में हम इस तरह की पॉलिटिकल इंटरफेरेंस की हमें मिसालें मिलती हैं? नहीं, पुलिस को तो हमेशा सियासतदानों ने यूज़ किया है, और इसमें इस बात को मानने में कोई बात नहीं है कि पंजाब पुलिस भी इस्तेमाल होती रही है, सिंध पुलिस भी इस्तेमाल होती रही है। अब तो कहते हैं खैबर पख्तूनख्वा वाले आज़ाद है। हाँ, ये कहने की हद तक तो बात ठीक है, लेकिन मुझे पता है क्या दुख ये होता है कि ये इस बात में तो कोई बात हो ही नहीं सकता कि मॉडल टाउन वाली किलिंग्स नहीं होनी चाहिए थी। वो बड़ा अफसोसनाक वाक़या है। 10 या 14 अफराद शहीद हुए, और जिन्होंने वो किया उनको करार वाकई सज़ा मिलनी चाहिए। हमें वाक़यात कौन से याद रहते हैं, ये बहुत सोचने वाली बात है। हमारी जो मेमोरी स्पैन है वो बहुत शॉर्ट है। हम जब हमेशा एक वाक़या हो जाता है तो हम उसको हम हमेशा जिक्र करेंगे मॉडल टाउन का, हम हमेशा जिक्र करेंगे राव
انوار کا اور اس طرح کے جو واقعات ہوئے، KPK میں بھی 1-2 واقعات ہوئے، ہم کبھی ذکر نہیں کریں گے 12 مئی کا جو کراچی میں واقعہ ہوا تھا، جس میں اس قدر زیادہ لوگ مارے گئے تھے کہ کراچی کی سڑکوں کو خون سے نہلا دیا گیا تھا، وکلاء بھی مارے گئے تھے، سیاسی جماعتوں کے ورکر بھی مارے گئے تھے۔ جمہوری ادوار میں یہ نہیں کہتا کہ غلطیاں نہیں ہوتی، بہت غلطیاں ہوتی ہیں، لیکن ہم جمہوری جو ادوار میں غلطیوں کو زیادہ بڑا کر کے دکھاتے ہیں۔ مطلب میں آپ کو بتاؤں، چلیں ابھی کیوں ہم نے بریک پہ جانا ہے تو اس سے پہلے جاتے جاتے ایک بریف سے سوال آپ سے پتہ کر لوں کہ ایک بہت زیادہ آئی کل کرٹیسزم ہو رہی ہے کہ سپریم کورٹ انٹرونشن کر رہا ہے اپنے سویلین گورنمنٹ کے کاموں میں۔ کیا وجہ ہے کہ جب تک وہ سو موٹو نوٹس نہیں لیتا، جیسا کہ اب اس کیس میں بھی لیا گیا، تب تک ہماری جو سویلین گورنمنٹس ہیں یا کوئی اور بھی جو ایڈمنسٹریشن کے لوگ ہوتے ہیں وہ ہلتے ہی نہیں ہیں؟ بے حسی، حکومت وقت کی حد سے زیادہ بے حسی کہ جب تک کہ سپریم کورٹ ان کے معاملات میں دخل نہ دے ان کے کانوں پہ جوں ہی نہیں رینگتی۔ کبھی آپ نے کسی وقت حکومت کو شریفانہ طور پہ اور ایمانداری کے ساتھ، رکھ رکھاؤ کے ساتھ کسی متنازع معاملے میں اپنی ہار تسلیم کرتے ہوئے دیکھا ہے؟ اور یہ آج کی تاریخ میں صرف نواز شریف کی حکومت کا نہیں کہہ رہا، ماضی میں بھی یہی ہوتا ہے، بے حسی۔ جب تک کہ یہ بے حسی ختم نہیں ہوگی، آپ اس قسم کے معاملات آپ کے سامنے آتے رہیں گے۔ یہ نقیب اللہ محسود کا بھی جو قتل، ایک جملہ میں کہنا چاہتا ہوں آپ کی اجازت سے، اس کے بعد آپ نے بریک لینی ہے۔ میں صرف یہ کہتا ہوں کہ آپ عدالتیں، اگر ہمارا عدالتوں کا نظام ٹھیک ہو گیا ہو، 19 لاکھ کیسز ختم ہو گئے ہوں، جو عدالتوں کے باہر سسکتے ہوئے عوام کے اگر وہ مسئلے حل ہو گئے ہوں تو پھر آپ ایگزیکٹو کی پاور کو چیلنج کریں، ورنہ نہیں۔ جی، نقیب اللہ محسود کا جو انکاؤنٹر میں قتل ہے وہ یقیناً انسانی حقوق کا ایک مسئلہ ہے۔ جب ہم بریک پہ جا رہے ہیں اور جب بریک سے واپس آئیں گے تو ہم یورپین یونین کی پاکستان میں انسانی حقوق کی ایک اسیسمنٹ پر بات کریں گے۔ ویلکم بیک۔ ناظرین، پاکستان ایک تجارتی ایک اسکیم ہے یورپین یونین کی جسے GSP پلس کہا جاتا ہے، اس سے استفادہ کرتا ہے۔ 10 ملک اور بھی کرتے ہیں، لیکن اس اسکیم میں شامل ہونے کے لیے ہمیں کچھ وعدے کرنے پڑتے ہیں، جن میں سے 27 انٹرنیشنل ہیومن رائٹس کی کنونشنز ہیں جن پہ ہمیں امپلیمنٹ کرنا پڑتا ہے۔ وہ یورپین یونین والے اس کی مانیٹرنگ بھی کرتے رہتے ہیں، اور حال ہی میں چند دن پہلے ایک ان کی رپورٹ آئی ہے جس میں انہوں نے پاکستان میں انسٹیٹیوشنل اور لیگل ریفارمز کی تعریف کی، اور انہوں نے کہا کہ یہ پیش رفت جو ہے وہ خوش آئند ہے، لیکن پھر بھی مسائل موجود ہیں۔ لیکن یہاں پر جو چیز میرے لیے حیران کن تھی کہ یورپین یونین کی جو لینگویج ہے وہ پہلے کی طرح سے اس میں وہ بائٹ نہیں ہے، وہ کافی حد تک سافٹ تھی۔ فرحان بخاری صاحب، تھوڑا سا یہ مجھے بتائیے گا کہ یہ تمام تر اسیسمنٹس ہمیں پتہ ہے کہ ان کے پیچھے پولیٹیکل کنسیڈریشنز ہوتی ہیں، جہاں پہ ایک انوائرمنٹ ہے کہ ہمیں حال ہی میں یونائٹڈ اسٹیٹس نے کنٹریز آف کنسرن میں ڈالا ریلیجس فریڈمز کے حوالے سے۔ اس سے ہمیں کیا میسج ملتا ہے؟ آپ تھوڑا سا اس کا بھی کانٹیکس لیجئے گا کہ ایران کے اوپر بھی یورپین یونین نے US سے ایک علیحدہ پوزیشن لی ہوئی ہے۔ جی، مثل مشہور ہے کہ غریب کی جورو سب کی بھابھی۔ وہی حال پاکستان کا ہے کہ ہم نے اپنے ملک کو ایک بربادی کے راستے پہ ڈالا ہوا ہے، جس کے نتیجے میں ہمیں دنیا سے مدد نہ صرف یہ کہ درکار ہے، بلکہ وقت کے ساتھ ساتھ اس مدد میں کسی حد تک اضافہ بھی ہوا ہے۔ اب GSP پلس کا بھی معاملہ دیکھ لیجئے کہ وہ GSP پلس ہم نے ان سے کنسیشن لی ہوئی ہے، جس کے لیے ہمیں کچھ کنڈیشنز وہ پوری کرنی ہے۔ اب ہیومن رائٹس کی جو ڈیفینیشن ہے وہ یورپین یونین والے ہمیں بتائیں گے کہ ہمارے ملک میں انسانی حقوق کیا ہونے چاہیے۔ میں یہ نہیں کہہ رہا کہ ہمارے ملک میں انسانی حقوق بے مثال ہیں، یقیناً بہت سے مسائل ہیں، اور ایسے مسائل ہیں جنہیں ہمیں حل کرنے کی ضرورت ہے، اصلاحات کی ضرورت ہے، اور اس لیے اصلاحات کی ضرورت ہے کیونکہ وہ ہمارے اپنے لیے ضروری ہے۔ آج کے لیے، آنے وقت کے لیے وہ اصلاحات ہمیں ضرور کرنی چاہیے، اور وار فوٹنگ پہ کرنی چاہیے، جلد سے جلد کرنی چاہیے۔ لیکن ہم کیونکہ ان کے اوپر ڈیپینڈ کرتے ہیں تو وہ معاملات ڈکٹیٹ کرتے ہیں۔ دنیا میں ایسے دوسرے ممالک ہیں جہاں پہ انسانی حقوق کا پوری طرح سے ستیہ ناش ہوا ہے،
اور لیکن یورپین یونین کے ممالک ان کے ساتھ جا کے تجارت بھی کرتے ہیں، اس لیے کیونکہ یورپین یونین کے ممالک کی برآمدات ہیں جو کہ ان ممالک میں جاتی ہیں، تو اس لیے یورپین یونین کا اپنا ایک اقتصادی اور معاشی ان کا ایک انٹرسٹ ہے۔ یہاں پہ معاملہ الٹ ہے کہ ہماری برآمدات کیونکہ یورپ جا رہی ہیں تو ہمیں ان کی جو کنڈیشنز ہیں وہ ہمیں پوری کرنی ہے، اور جب تک یہ صورتحال ہمارے لیے بہتر نہیں ہوگی اسی طرح ہم دنیا سے مار کھاتے رہیں گے۔ یہ کوئی ایسی یعنی مشکل بات نہیں ہے کہ جیسے آپ افلاطون کی لاجک کو سامنے رکھ کے سمجھیں، یہ بڑی عام فہم بات ہے، ایسی بات ہے جس میں کوئی سمجھنے میں مسئلہ نہیں ہے۔ عمار سے بھی پوچھتے ہیں کہ نہیں اس میں جیسے یہ تو ایک بالکل ایک پیورسٹ سب ایک لے رہے ہیں کہ یورپین یونین ہمیں یہ ڈیفائن نہیں کر سکتی ہیومن رائٹس۔ ابھی ہم پچھلے سیگمنٹ میں ایک اسی طرح کا مسئلہ کر رہے تھے، ڈسکس کر رہے تھے، آپ کی نظر میں ہیومن رائٹس کی کیسی سچویشن ہے؟ دیکھیے یہ جو پہلی بات تو یہ ہے کہ فرحان بخاری صاحب نے جو بات کی اس کی بالکل تائید کرنی چاہیے، اس سے اتفاق کرنا چاہیے کہ جب آپ پیسے مانگتے ہیں تو پھر آپ کو ان کی باتیں بھی سننا پڑتی ہیں، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ہمارے ملک میں انسانی حقوق کی صورتحال کوئی بہت اچھی ہے۔ ہم نے دیکھا کہ ہم خواتین کے ساتھ کیسا برتاؤ کرتے ہیں۔ ابھی بھی اس ملک میں بہت سارے ایسے علاقے ہیں جہاں خواتین کو ووٹ دینے کا حق نہیں ہے، مائنورٹیز کے مسائل ہیں، ابھی چائلڈ لیبر کے ایشوز ابھی یہاں پہ ختم نہیں ہوئے، ڈسیبلٹیز کے مسائل ابھی تک حل نہیں ہوئے، بہت ساری چیزوں پر ہمیں کام کرنا ہے۔ اچھا، آزادی صحافت کے بہت زیادہ مسائل ہیں اور اس کے کچھ مظاہرے ہم دیکھ بھی چکے ہیں، اور بہت سارے صحافی ہمارے سامنے ایسے گزرے ہیں جو کہ کوئی زخمی ہوا ہے یا کسی کو مارا پیٹا گیا ہے یا کوئی اپنی جان سے گیا ہے، تو یہ سارے مسائل انسانی حقوق کے ہمارے ہیں۔ ہمیں ان چیزوں پہ وہ جو خواجہ آصف صاحب جب بات کرتے ہیں نا تو اس میں ایک بات بڑی صحیح کرتے ہیں کہ ہمیں پہلے اپنے گریبان میں بھی جھانکنا چاہیے، اپنے آپ کو ایویلویٹ بھی کرنا چاہیے۔ بہت سارے مسائل ہیں جس میں ہمارا اپنا قصور ہے، اس قصور کو پرابلم آئیڈینٹیفیکیشن سب سے پہلا فیز ہوتا ہے۔ ہمیں یہ ریکگنائز کرنا ہے کہ ہمارے ہاں یہ مسائل ہیں۔ صرف اس بات کو اگر ہم کرتے رہے کہ دنیا کے ممالک نے ہمارے خلاف ایک سازش کی ہوئی ہے تو ہم اپنے مسائل کبھی بھی حل نہیں کر سکیں گے۔ عمار بھائی اور فرحان صاحب بہت بہت شکریہ ہمارا ساتھ دینے کا۔ ناظرین، امید ہے آپ کو ہمارا پروگرام پسند آیا ہوگا، اپنے فیڈ بیک سے ہمیں آگاہ کیجیے گا۔ کل تک کے لیے اجازت، خدا حافظ۔